अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपका। मुझे उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक होंगे, मम्मा पापा को तंग भी नहीं कर रहे होंगे। तो मैंने सोचा कि आज आपके लिए एक और नई कहानी लेके आऊँ। आज मैं आपके लिए जो कहानी लेके आई हूँ वो कहानी है दो प्यारे प्यारे बच्चों की, बहन भाई थे जो, उनसे मुतल्लिक ये कहानी है और बहुत मज़ेदार कहानी है। तो बच्चों, हुआ कुछ यूँ कि एक मुल्क में एक बादशाह हुकूमत करता था। नहायत ही रहम दिल और नेक बादशाह था। उसके पास बेइंतहा दौलत थी, सरवत थी, हर चीज़ थी उसके पास। लेकिन उसके बावजूद वो बहुत ही नेक और लोगों का ख्याल करने वाला, गरीब परवर, अपनी राया का बहुत ख्याल रखता था। हर एक के काम आता था, हर एक की ज़रूरियात का ख्याल रखता था। इसी वजह से सारी राया उससे बहुत प्यार करती थी। और उसके घर में दो बीवियां थी, उसने दो शादियां कर रखी थी। लेकिन उसके अफसोसनाक पहलू उसकी ज़िंदगी का ये था कि उसके पास कोई बच्चा नहीं था। और उसको बहुत बच्चों से वो प्यार करता था। उसे शदीद ख्वाहिश थी कि उसके अपने भी बच्चे हों, लेकिन खुदा की कुदरत थी, उसके घर कोई बच्चा नहीं हुआ। तो वो अपने उस मशागल में मसरूफ़ रहता, हुकूमत के कामों में मसरूफ़ रहता। और उसका एक ही शौक़ था, कभी कभार शिकार खेलने चला जाता था। महीने में एक दो बार शिकार ज़रूर खेलने जाता था। इसी तरह दिन गुज़रते गए। फिर उसके वज़ीर ने उसे मशवरा दिया कि तुम घबराओ नहीं, एक और शादी कर लो, क्या पता खुदा कोई रहम कर दे, खुदा कोई करम कर दे। पहले तो वो ना माना, लेकिन फिर सब ने उसे ज़ोर दिया, मनाया। तो इस दफ़ा उसने अपने लिए पूरे शहर में से ढूंढ के एक नहायत मजहबी और परहेजगार आदमी की, दीनदार आदमी की कोमल सी खूबसूरत सी बेटी पसंद की और बड़ी धूमधाम से उसने शादी कर ली। लेकिन बड़ी दोनों बीवियों को ये बात पसंद नहीं आई। जब वो अपनी बीवी को नौ ब्याहता का मतलब होता है नई ब्याही हुई बीवी को लेके घर आया, तो वो नाक मुंह चढ़ाने लगी और उन्होंने उसके अपने दिल में उसके खिलाफ बोझ पालना शुरू कर दिया। खैर, वो दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश रहते थे। वो औरत भी बड़ी नेक और नमाजी परहेजगार थी और खुश इखलाक थी। सारे जो स्टाफ था, अमला था बादशाह का, सब उसकी बहुत इज्जत करते थे और उसको बड़ी अच्छी नज़र से देखते थे। सबसे वो बड़े प्यार से पेश आती थी और वो सब पूरे महल में पॉपुलर थी। एक दिन वो कुछ महीनों के बाद उसने बादशाह को खुशखबरी सुना दी कि आप अबू बनने वाले हैं। बादशाह बहुत खुश हुआ। अब बादशाह ने और भी उसकी देखभाल जो है ज़्यादा कर दी और वो जो दो बड़ी बीवियां थी उन्होंने और भी ज़्यादा उससे जलना शुरू कर दिया। और वो बादशाह हर वक्त उसकी देखभाल रखता, नौकर चाकर उसके लिए ख़ास तौर पे उसको देखभाल करने के लिए रख के दिए और हर तरह से उसका ख्याल रखता। वो दोनों बहुत खुश थे कि चलो हमारे घर में भी कोई फूल खिलेंगे हमारे आंगन में। तो आपको पता है बच्चे बहुत प्यारे होते हैं और हर वालिदैन चाहता है कि उनके यहाँ बच्चे हों और वो जब खेलें, दौड़ें, हंसें, बोलें, शरारतें करें तो माँ बाप खुश होते हैं। बदतमीज़ी ना करें, लेकिन वैसे वो खुश होते हैं। माँ बाप बहुत बच्चों से प्यार करते हैं। तो इसी तरह वक्त गुजरता गया। एक दिन क्या हुआ कि बादशाह के दोस्तों ने प्रोग्राम बनाया और वो शिकार करने चले गए। शिकार पे चले गए। उसकी बीवी ने आहिस्ता से कहा भी कि मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं है तो आप ना जाएं। तो उसने कहा मैं आ जाऊंगा, एक दिन जाऊंगा सुबह और रात तक मैं घर वापस आ जाऊंगा। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि जब बादशाह वहाँ पहुँचा तो बहुत आंधी तूफान बारिश ने उसको घेर लिया और वहाँ वो अपने सिपाहियों समेत 3 दिन के लिए फंस गया। और वहाँ वो फंस गया और पीछे ये हुआ कि उसकी बीवी की तबीयत ख़राब हो गई और जो बड़ी दो बीवियाँ थी उन्होंने जल्दी से मिडवाइफ दाया को बुलाया और वो बेचारी तकलीफ़ से बेहोश हो गई। उसे कुछ समझ में ना आया, लेकिन उसने जब बच्चे पैदा हुए तो उसने उनके रोने की आवाज़ सुनी। उसके कान में उनके रोने की आवाज़ ज़रूर आई थी। जब वो ठीक हुई, उसको होश आया, उसने कहा मेरे बच्चे कहाँ हैं। तो वो कहने लगी कौन से बच्चे, कब बच्चे हुए थे, तुमने झूठ बोला था बादशाह से, तुम्हारे पेट में तो रसौलियाँ थी, वो हमने फेंकवा दी।
اور وہ جو دایا تھی اس کو بھی انہوں نے ساتھ ملا لیا، اور بچوں اس کو بہت سا پیسہ مال و دولت دی، اور دونوں بچے اس کو دے کے کہا کہ تم شہر سے بہت دور چلی جاؤ، کبھی دوبارہ اس شہر میں نظر نہ آنا، اور ان دونوں بچوں کو نہ تم ختم کر دو۔ تو وہ چلی گئی۔ ظاہر ہے مال و دولت کس کو اچھا نہیں لگتا، یہ تو بعد میں خیال آتا ہے کہ اچھائی اور برائی میں تمیز کرنا تو ہر ایک کا کام نہیں ہوتا۔ وہ چلی گئی۔ جب بادشاہ آیا اس کو انہوں نے مرچ مسالے لگا کے، دونوں بڑی بیویوں نے کہانی سنائی کہ اس نے تو تم سے جھوٹ بولا تھا، ایسی کوئی بات ہی نہیں تھی، یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا۔ بادشاہ کو بہت افسوس ہوا۔ بادشاہ اس بیوی سے ناراض ہو گیا، اور اس نے اپنے محل کے سب سے اوپر کے پورشن میں ایک کمرہ تھا، وہاں اس کو بند کر دیا، اور حکم صرف یہ تھا کہ اس کو وقت وقت پہ کھانا دیا جائے اور کوئی آسائش اس کو مہیا نہ کی جائے۔ وہ بیچاری روتی پیٹتی رہی۔ اس نے بادشاہ کو بہت بتایا کہ میں نے خود بچوں کے رونے کی آواز، جیتے جاگتے بچے تھے، میں نے آواز سنی ہے بچوں کے رونے کی، میرے کان میں آئی تھی۔ تو یہ غلط کہہ رہی ہیں، یہ بات درست نہیں ہے، لیکن بادشاہ نہ مانا۔ بہرحال بادشاہ کو افسوس بھی تھا اور غصہ بھی تھا۔ خیر وہ وقت گزرتا گیا، تو کچھ 2-1 سال بعد ایسا ہوا کہ بادشاہ دربار میں بیٹھا تھا، سارے درباری بھی بیٹھے تھے، اور اچانک ایک پرندہ اڑتا ہوا آیا، اور اس کی چونچ میں ایک پھول تھا جو بادشاہ کی جھولی میں آ کے گرا۔ بادشاہ نے اٹھایا، سونگا، اس کی خوشبو سارے دربار میں پھیل گئی تھی۔ سب بڑے حیران، اتنا خوشبودار پھول اور اتنے اچھے کلر، ہم نے تو کبھی ایسا پھول دیکھا ہی نہیں۔ بادشاہ کہنے لگا اپنی رعایا سے کہ جاؤ شہر بھر میں دیکھو یہ پودا کہاں ہے۔ وہ اس کے سپاہی گئے، انہوں نے دیکھا کہیں نہیں ملا، لیکن پھر اس نے تو کہا کہ شہر سے باہر دیکھو۔ پھر اس نے کچھ سپاہی بھجوائے، وہ شہر سے باہر گئے، انہیں مل گیا۔ ایک ویران سی حویلی تھی شہر سے باہر، وہاں باہر 2 درخت لگے ہوئے تھے، ایک آم کا اور ایک کیتکی کا۔ کیتکی بچوں ایک پھول ہوتا ہے جو بہت ہی خوشبودار اور کلرفل ہوتا ہے۔ تو انہوں نے وہ پھول توڑ کے لے جانا چاہا کہ بادشاہ کو ثبوت کے طور پہ پیش کریں کہ ہم نے ڈھونڈ لیا۔ تو اس میں سے آواز آئی درخت میں سے، او بھائی آم کا درخت میں سے پھر آواز آئی، ہاں بہن کیتکی۔ اس نے کہا ابا جی کے سپاہی آئے، پھول دوں کہ نہ دوں؟ وہ کہنے لگا مار دھکا جائیں دور، آئے اماں توڑے پھول، اونچی ہو جا۔ درخت بہت اونچے ہو گیا، ان کی طرس میں نہیں آیا پھول۔ وہ بڑے پریشان ہوئے، انہوں نے پہلی دفعہ زندگی میں درختوں کو بولتے دیکھا تھا۔ وہ واپس گیا، انہوں نے بادشاہ کو سارا ماجرا سنایا۔ بادشاہ کو یقین نہیں آیا۔ اس نے پھر وزیر کو بھیجا، وزیر چند سپاہیوں کو لے کے گیا، وزیر نے وہی کوشش کی کہ پھول توڑے، تو وہاں سے بھی وہی آواز آئی کہ ابا جی کے وزیر آئے، پھول دوں کہ نہ دوں؟ دیکھا مار دھکا جائے دور، آئے اماں توڑے پھول۔ وہ بھی چلا گیا۔ پھر بادشاہ خود گیا، بادشاہ کو بھی انہوں نے ہاتھ نہیں لگانے دیا۔ اس کے بعد بادشاہ نے سارے شہر کی جو عورتیں تھیں نا، انہوں نے میٹنگ کی اور سوچا کہ اماں جو کہتا ہے تو یہ کسی عورت کو چاہتے ہیں۔ بلایا، ان 2 بیویوں کو بھی بلایا، سب کے دفعہ یہی جواب آتا تھا مار دھکا جائے دور، آئے اماں توڑے پھول۔ سب بڑے پریشان۔ بادشاہ کو یاد آیا کہ وہ ایک عورت ہے جو میں نے اوپر رکھی ہوئی ہے، میری بیوی جو جس کو میں نے سزا کے طور پہ اوپر رکھا، اس کو لے کے آؤ۔ جب اس کو لے کے آئے تو وہ جو پھول تھے نا، جب اس نے ہاتھ بڑھایا تو وہ کہتی ہے رانی کیتکی میں سے آواز آئی، او بھائی امبا۔ اس نے کہا ہاں بہن کیتکی، اماں جی خدا پائے پھول دوں کہ نہ دوں؟ اس نے کہا جھک جا قدموں میں۔ دونوں درخت نیچے ہو گئے۔ اس عورت نے ایک ہاتھ سے آم توڑا، ایک ہاتھ سے پھول توڑا، ایک بیٹا بن گیا، ایک بیٹی بن گئی، اور دونوں اس کی گود میں آ گئے۔ بادشاہ بہت حیران ہوا۔ بچے اس وقت تک بولتے تھے، بڑے ہو گئے تھے، انہوں نے سارا قصہ بادشاہ کو سنایا کہ تمہاری 2 بیویوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا، اور پھر وہ جو عورت ہمیں لے گئی تھی اس نے ہمارے ساتھ کیا کیا، اور ہم صرف اپنی ماں کی دعاؤں کے صلے میں زندہ رہے ہیں آج تک۔ بادشاہ کو بہت غصہ آیا، اس نے ان دونوں بیویوں کو جیل میں ڈال دیا، اور اس بیوی کو سے معافی مانگی، اس کو اپنے محل میں لے آیا، اور ہنسی خوشی دونوں بچوں کے ساتھ دونوں اپنی زندگی گزارنے لگے۔ کہانی گئی ہو، آپ جاؤ سو